إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف والقرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أئذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ہر طرح کی تعریف اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق اور زیبا جو سارے جہان کا اکیلا خالق ہے مالک ہے حاکم ہے رازق ہے درود و سلام نازل ہوں اللہ کے تمام نبیوں پر خصوصاً آخری نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر محترم حضرات رمضان ختم ہو چکا ہے عید کی مصروفیات سے لوگ فارغ ہو چکے ہیں مدارس کھل چکے ہیں آج شوال کی 9 تاریخ ہے عام طور پر دینی مدارس 10 شوال کو کھول دیے جاتے ہیں نئے بچوں کا داخلہ 10 شوال سے شروع ہو جاتا ہے اور پرانے بچے 15 شوال تک حاضر ہو جاتے ہیں بہت سارے طلباء ہندوستان کے گوشے گوشے سے بڑے بڑے جامعات کی طرف سفر پر نکل چکے ہیں بہت سارے اساتذہ جو مدرسوں میں تعلیم دیتے ہیں وہ بھی سفر پر نکل چکے ہیں ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ان سب کے سفر کو آسان فرمائے اور صحت و سلامتی کے ساتھ ان کے مقام تک پہنچائے مدارس جامعات اور مکاتب کے علاوہ جو بچے دوسری تعلیم حاصل کرتے ہیں دنیاوی تعلیم ڈاکٹر انجینئر وکیل بزنس ان تمام کی بھی چھٹیاں لگ بھگ چل رہی ہیں اور تمام اسکولوں اور کالجوں میں دوبارہ ایڈمیشن کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے اور کہیں پر ہونے والا اس لیے بہتر موقع ہے کہ سماج اور معاشرے میں علم کی ضرورت کیا ہے اس کی اہمیت کیا ہے اور علم حاصل کرنا کس قدر ضروری ہے اسی حساس موضوع کو لے کر کے میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین
ہم تمام کو علم کی اہمیت اور اس کی فضیلت کو سمجھتے ہوئے اس میدان میں اپنا قدم آگے بڑھانے کی توفیق عنایت فرمائے۔ یقیناً ہمارے درمیان بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جن کے بچے دینی مدرسوں میں پڑھتے ہیں، ہم ان کو مبارکباد دیتے ہیں کیونکہ علم دین ضروری ہے۔ بہت سارے لوگ ایسے ہوں گے جن کے بچے اسکولوں اور کالجوں میں پڑھتے ہوں گے اور مختلف قسم کی ڈگریاں حاصل کرتے ہوں گے، کوئی ڈاکٹر بن رہا ہوگا، کوئی انجینئر بن رہا ہوگا، کوئی بزنس میں اسپیشلائزیشن کر رہا ہوگا۔ یہ تمام چیزیں وقت کی ضرورت ہیں۔ بہت سارے علماء کو آپ نے دیکھا ہوگا علم دین کی اہمیت کو بتاتے ہوئے علم کو دو حصوں میں تقسیم کر دیتے ہیں، کہتے ہیں دین کا علم حاصل کرنا ہے اور دنیا کا نہیں کرنا۔ یہ سوچ غلط ہے، ہم کو دین کا بھی علم حاصل کرنا ہے، دنیا کا بھی علم حاصل کرنا ہے۔ علم کی اہمیت اور اس کی ضرورت اس بات سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ پہلی وحی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی، اس کا پہلا جملہ تھا اقرا، پڑھو، اقرا پڑھو، اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا۔ ظاہر سی بات ہے جس مذہب کی ابتدا، جس کی بنیاد اقرا پر ہو، ایجوکیشن پر ہو، اس کے ماننے والے غیر تعلیم یافتہ رہیں یہ مناسب نہیں ہے۔ لیکن جو حالیہ رپورٹ ہم دیکھ رہے ہیں، مسلمانوں میں تعلیمی پسماندگی کس قدر عام ہے، اور بہت سارے لوگ جو اسکولوں اور کالجوں میں پڑھتے ہیں اور ایک حد تک پہنچنے کے بعد، مڈل کلاس یا ایس ایل سی یا پی یو سی کے بعد، اپنے بچوں کو کالجوں سے اور اسکولوں سے نکال دیتے ہیں اور دوسرے کاروبار میں لگا دیتے ہیں، یہ مناسب نہیں ہے۔ جس دور میں ہم گزر رہے ہیں اس میں علم کی ضرورت غذا سے زیادہ ہے۔ جس قدر انسان کو جینے کے لیے غذا کی ضرورت ہے، اگر انسان کے جسم کو غذا نہیں ملے گا تو انسان کا جسم لاغر اور کمزور ہو جائے گا اور اس کے اندر قوت مدافعت، ڈیفنس پاور ختم ہو جائے گا۔ اس سے زیادہ علم کی ضرورت ہے۔ بلکہ میں یہ کہوں کہ آپ کھانے پینے میں تھوڑا کمی کر دیں، آپ جس کوالٹی کا کھاتے ہیں، جس اعلیٰ قسم کا کھانا کھاتے ہیں، اس میں کمی کر دیں، لیکن اپنے بچوں کو تعلیم دیں، اپنے بچوں کو عالم بنائیں، اپنے بچوں کو ڈاکٹر بنائیں، اپنے بچوں کو انجینئر بنائیں، وکیل بنائیں، بزنس مین بنائیں، یہ ضرورت ہے۔ کیوں؟ آج کے دور میں جس انسان کے پاس علم نہیں ہے، اس کو لوگ انسان ماننے کے لیے تیار نہیں، بلکہ بہت سارے جانور ایسے ہیں جو علم کی وجہ سے انسانوں سے زیادہ اہمیت رکھتے ہیں۔ آپ کو معلوم ہوگا، آپ جانتے ہیں، بہت سارے جانور ایسے ہیں جن کو انسان سے زیادہ مقام دیا جاتا ہے، اس جانور کی حفاظت کے لیے انسانوں سے زیادہ اہمیت دی جاتی ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کے پاس علم ہے۔ علم کا اندازہ اس بات سے بھی لگایا جا سکتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے علم حاصل کرنے کا حکم دیا، آپ نے علم حاصل کیا اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمارے نبی سے فرمایا کہ آپ دعا کیجئے، وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا، آپ کہیے کہ اے میرے رب میرے علم میں اضافہ کر دے۔ تو علم کبھی ختم نہیں ہوتا ہے، کوئی آدمی کتنا بھی علم حاصل کر لے، علم ختم نہیں ہوتا ہے۔ عام طور پر لوگ 14 سال، 15 سال، 17 سال پڑھتے ہیں، لیکن کیا اس کے بعد علم حاصل کرنے کا دور ختم ہو جاتا ہے؟ نہیں، وہ ایک گریٹ ہے، وہاں تک انسان پہنچتا ہے، اس کے بعد اس کو ڈگری دی جاتی ہے، ورنہ علم کا حاصل کرنا کبھی ختم نہیں ہوتا۔ ہم لوگ کتنے بہت پہلے پڑھ چکے ہیں، بہت پہلے ڈگریاں مل چکی ہیں، لیکن پھر بھی ہمیشہ تیاری کرتے ہیں، آپ کے سامنے کچھ بولنا ہے، آپ کے سامنے کچھ گفتگو کرنا ہے، اس کے لیے گھنٹوں تیاریاں کرتے ہیں، کئی کتابوں کو کھولا جاتا ہے، ایک ایک مضمون پر کئی آیتوں کو، کئی حدیثوں کو اکٹھا کیا جاتا ہے۔ تو علم کا حاصل کرنا یہ کبھی ختم نہیں ہوتا ہے، بلکہ انسان کو اور زیادہ محنت کرتے رہنا چاہیے۔ تو آدمی کو علم میں ہمیشہ آگے بڑھتے رہنا چاہیے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَقُلْ رَبِّ زِدْنِ عِلْمًا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا قُلْ هَلْ يَسْتَوِي الَّذِينَ يَعْلَمُونَ وَالَّذِينَ لَا يَعْلَمُونَ،
कह दीजिए, क्या वह लोग जिनके पास इल्म है और वह लोग जिनके पास इल्म नहीं है, क्या दोनों बराबर हो सकते हैं? नहीं हो सकते हैं। जिसके पास इल्म है उसका मकाम ऊंचा है, जिसके पास इल्म नहीं है उसका मकाम उस आलिम के बराबर, उस इल्म वाले के बराबर नहीं हो सकता है। इसी तरह अल्लाह ने फरमाया, यरफ़ईल्लाहु अल्लज़ीना आमनु मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात। अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों को बुलंद करता है जो तुम में से इल्म वाले हैं। यरफ़ईल्लाहु अल्लज़ीना आमनु मिनकुम वल्लज़ीना ऊतुल इल्म दरजात। अल्लाह तुम में से उन लोगों को बुलंद करता है जो साहिब ईमान हैं, और उन लोगों को भी अल्लाह दर्जे में बुलंद करता है जो लोग इल्म वाले हैं। मालूम यह हुआ कि आम इंसानों में वो इंसान जिसके पास ईमान है आम इंसानों से उसका मकाम ऊंचा है। मोमिन का मकाम आम इंसानों से ऊंचा है, और मोमिनों में भी वो लोग जिनके पास इल्म है उनका मकाम ऊंचा है। आद आदमी आलिम की कद्र करता है, इल्म की कद्र करता है, क्यों? उसके इल्म की वजह से। वरना कोई भी इंसान ऐसा नहीं है कि उसके चेहरे को देख करके लोग कदर करें, उसके इल्म की वजह से उसकी कद्र की जाती है। अल्लाह ने फरमाया, इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा। अल्लाह से हकीकत में वही लोग डरते हैं जिनके पास इल्म है, उनको मालूम है कि क़यामत के दिन क्या होने वाला है, मरने के बाद इंसान के साथ क्या सलूक किया जाएगा। इसलिए अहले इल्म ही अल्लाह से डरते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही बुखारी सही मुस्लिम की हदीस है, मैं युरिदिल्लाहु बिही खैरन युफक्किहु फिद्दीन। अल्लाह तबारक व तआला जिसके साथ खैर का इरादा करता है उसको दीन की समझ देता है। मालूम यह हुआ कि आम उलूम के मुकाबले में इल्म दीन की अहमियत ज़्यादा है। जिसके पास, अब आपके पास डॉक्टर भी है, आलिम भी है, इंजीनियर भी है, वकील भी है, तो उन लोगों में आलिम का मकाम ज़्यादा है। क्यों? इसलिए कि उसके पास दुनिया का भी इल्म है और आखरत का भी इल्म है। हमें इस बात को महसूस करना चाहिए कि तमाम, इस तरह बैठना सही नहीं है, तो हमें चाहिए कि हर साहिब इल्म की कद्र करें, लेकिन जिनके पास दीनी इल्म है उनका मकाम व मर्तबा और ज़्यादा है। इसी तरीके से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दो आदमी ऐसे हैं जिनके ऊपर रश किया जा सकता है, दो आदमी ऐसे हैं जिनको अपना आइडियल बनाया जा सकता है। एक वो शख्स जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत ज़्यादा माल दिया है, अब वो अल्लाह के रास्ते में अपना माल अल्लाह के बंदों पर लुटाता है, खर्च करता है, मस्जिदों को, मदरसों को, स्कूलों को, यतीमों को, बेवाओं को खूब बांटता है। अब उसके पास माल है, अब उसको लोग देखते हैं कि ये अल्लाह के बंदों पर इतना खर्च करता है, तो उसके ऊपर रश करना जायज़ है। क्यों? वो नेक काम कर रहा कि मेरे पास भी अगर माल होता तो मैं भी अल्लाह के रास्ते में देता, मैं भी अल्लाह के रास्ते में लुटाता, तो ऐसे मालदार के ऊपर रश करना जायज़ है। दूसरा वो शख्स जिसके पास इल्म है, अब वो इल्म की वजह से लोगों को बताता है, समझाता है, लोगों के फैसले करता है। अब आपको मालूम हुआ कि फलां आदमी उसके पास इल्म है, लोगों के दरमियान फैसले करता है, लोगों को हिदायत की तरफ बुलाता है, तो आप ऐसे आलिम पर रश कर सकते हैं, काश मुझे भी ये इल्म होता, मैं भी लोगों को बताता, मैं भी लोगों को समझाता, मैं भी लोगों के फैसले करता। तो सिर्फ दो ही लोगों पर रश करना जायज़ है, एक वो मालदार जो अल्लाह के रास्ते में माल लुटाता है, एक वो आलिम जो अल्लाह के रास्ते में लोगों को हिदायत की तरफ बुलाता है। इसी तरह अबू मूसा अशअरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस इल्म के साथ और हिदायत के साथ मुझे भेजा गया है उसकी मिसाल इस तरीके से है, यानी बारिश हुई। अब बारिश होने के बाद अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे शहर में बारिश बरसाए। गर्मी की वजह से लोग परेशान हैं, जानवर परेशान है, इंसान परेशान है, और सख्त गर्मी बढ़ती जा रही है, हम लोग इसको महसूस कर सकते हैं। रमज़ान में भी बहुत सारी दुआएं की गईं, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला अभी तक हमारे ऊपर रहम व करम नहीं किया, अभी तक बारिश नहीं हुई। यह अल्लाह की क्या हिकमत और मसलहत है हमें मालूम नहीं है, लेकिन हमें दुआ करने से कभी गाफिल नहीं होना चाहिए। हर आदमी इनफरादी तौर पर भी अल्लाह से दुआ करता रहे कि ऐ अल्लाह बारिश बरसा दे, ऐ अल्लाह रहम फरमा दे, ऐ अल्लाह शहर को ठंडा कर दे, हमें दुआ करते रहना चाहिए।
اور گناہوں سے توبہ کرتے رہنا چاہیے، اس لیے کہ انسان جب گناہ بہت زیادہ کر لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی رحمتوں کو روک لیتا ہے۔ اب اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمتوں کو کیوں روک رکھا ہے ہمیں معلوم نہیں ہے۔ ہر آدمی انفرادی طور پر اپنے گناہوں سے توبہ کرے اور اللہ سے رحمت کا سوال کرے۔ تو بتا یہ رہا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، جس علم کو میں دے کر کے بھیجا گیا ہوں اور جس ہدایت کو میں لے کر کے آیا ہوں، اس کی مثال اس بارش کی طرح سے ہے جو زمین پر برستی ہے۔ اب زمین تین طرح کی ہے، ایک زمین وہ ہے جو پانی کو جذب کر لیتی ہے اور اس کے ذریعے سے پیڑ پودے فصلیں سبزیاں اور گل بوٹے اگتے ہیں، جیسا کہ کھیتیاں تیار ہوتی ہیں، سبزیاں پہنچ رہی ہیں ماشاءاللہ، اتنی گرمی کے باوجود بھی، بارش کی کمی کے باوجود بھی کتنی نعمتیں ہم کو مل رہی ہیں، پھل فروٹ میں کوئی کمی نہیں ہوئی، سبزیوں میں کوئی کمی نہیں ہوئی، الحمدللہ پانی بھی ہمیں وافر مقدار میں مل رہا ہے، اللہ کا شکر ہے، اللہ کا احسان۔ تو ایک تو وہ زمین ہوتی ہے جو پانی کو جذب کر لیتی ہے اور فصلوں کو تیار کرتی ہے، ایک زمین وہ ہے۔ دوسری زمین وہ ہے کہ جو چٹیل ہے، وہ پانی سے فائدہ نہیں اٹھاتی ہے لیکن وہ اسٹاک کر لیتی ہے، جیسے ندی ہے، نالے ہیں، بڑے بڑے تالاب ہیں، اس میں پانی اسٹاک ہو جاتا ہے، اس کو اپنا کوئی فائدہ نہیں ہوتا ہے لیکن اس کے ذریعے سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، وہاں تالاب اور ندیوں کے پانی سے لوگ اپنے کھیتوں کی سینچائی کرتے ہیں، ان کے گھروں تک پانی سپلائی ہوتا ہے۔ اب ندی میں اگر پانی نہیں ہوتا تو ہمارے گھروں میں پانی کیسے پہنچتا؟ تو کچھ زمینیں ایسی ہوتی ہیں جو پانی کو اسٹاک کر لیتی ہیں، وہ خود نہیں فائدہ اٹھاتی ہیں لیکن لوگوں کو اس سے فائدہ ہوتا ہے۔ اور تیسری زمین وہ ہے جو نہ خود فائدہ اٹھاتی ہے اور نہ اس سے کسی کو کوئی فائدہ ہوتا ہے۔ تو معلوم یہ ہوا کہ ایک علم وہ ہے جو علم حاصل کرتا ہے عالم، خود بھی فائدہ اٹھاتا ہے، دوسروں کو بھی فائدہ پہنچاتا ہے، اور ایک علم وہ ہے جس نے علم تو حاصل کیا لیکن خود نہیں فائدہ اٹھایا، دوسروں کو فائدہ پہنچا دیا، اور تیسرا وہ ہے نہ خود علم حاصل کیا اور نہ کسی کو فائدہ پہنچایا۔ تو اس طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین قسم کے لوگ ہیں، اور یہ تین قسم کے مثال جو ہے آپ نے زمین سے دی۔ اسی طریقے سے حضرت سہل ابن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مخاطب کرتے ہوئے، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم، اے علی، اگر تمہارے ذریعے سے ایک آدمی کو بھی ہدایت مل گئی تو یہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث کب فرمائی تھی؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ نصیحت کب کی تھی؟ جب حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ کے لیے نکل رہے تھے، میدان جنگ میں جا رہے تھے، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے علی، دشمن سے لڑنے سے پہلے، دشمن سے مقابلہ کرنے سے پہلے تم اس کو اپنی دعوت پیش کرو۔ اللہ اکبر! آج لوگ اسلام کو بدنام کر رہے ہیں کہ اسلام دہشت گردی کی تعلیم دیتا ہے، مسلمان دہشت گرد ہیں، تلواروں کے ذریعے سے، تلواروں کے زور پر انہوں نے لوگوں کو مسلمان بنایا۔ میرے بھائیوں، آج ہماری کمزوری یہ ہے کہ ہمارے پاس لوگوں کے پاس علم نہیں ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگ کے میدان میں بھیج رہے ہیں اور وہاں پر نصیحت کر رہے ہیں کہ دشمن سے ڈائریکٹ مقابلہ نہیں کرنا، پہلے اس کو دین کی دعوت پیش کرو۔ اسی وقت آپ نے فرمایا تھا، فَوَاللَّهِ لَعَنْ يَهْدِيَ اللَّهُ بِكَ رَجُلًا وَاحِدًا، اللہ کی قسم، اگر تمہاری وجہ سے ایک آدمی کو بھی ہدایت مل گئی، لَكَانَ خَيْرٌ لَكَ مِنْ حُمْرِ النَّامِ، تو یہ تمہارے لیے سرخ اونٹوں سے بہتر ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حدیث 1435 سال پہلے فرمائی۔ سرخ اونٹ کی قیمت اس وقت کیا تھی؟ آج بڑے سی بڑی گاڑی، جس کو ہم لگژری گاڑیاں سمجھتے ہیں، جو لاکھوں میں کروڑوں میں آتی ہے، اس وقت وہ مثال دی تھی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، سرخ اونٹ سے بھی بہتر ہے۔ لیکن آپ کسی کو ہدایت کی طرف کب بلائیں گے؟ جب آپ کے پاس علم ہوگا۔ آج کتنے لوگ ایسے ہیں، رمضان کے موقع پر جمعہ کے خطبات میں لوگوں کو ہدایت ملتی ہے، صحیح راستے کی طرف آتے ہیں۔ تو جن لوگ آپ کی محنت سے، آپ کی کوشش سے اگر کوئی ہدایت پر آ گیا،
تو یہ سرخ اونٹوں سے زیادہ بہتر ہے، یعنی سب سے قیمتی گاڑی جو اس وقت ہے وہ گاڑی اگر آپ کو مل جائے تو آپ کو کتنی خوشی ہوگی، اس سے بھی زیادہ خوشی یہ ہے کہ آپ کے ذریعے سے ایک آدمی ہدایت پر آ گیا. اللہ اکبر. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اب وہ شخص جو بھی عمل کرے گا اس کو ثواب پورا کا پورا ملے گا، اور وہ اتنا ہی ثواب آپ کو بھی ملے گا، اس لیے کہ آپ کی کوشش سے وہ شخص ہدایت پر آیا. تو میرے بھائیو علم حاصل کرو، لوگوں کو ہدایت کی طرف بلانے کی کوشش کرو. اسی طریقے سے اگر کوئی شخص علم حاصل کرنے کے لیے اپنے گھر سے نکلتا ہے، جیسا کہ میں نے بتایا بہت سارے معصوم طلباء اپنے گھروں سے نکل چکے ہیں، سوچئے ہم اپنے بچوں کو اپنوں سے ذرا دور نہیں کرنا چاہتے ہیں، ذرا آنے میں دیر ہو گئی تو عجیب قسم کی کیفیت ہوتی ہے. کیا وہ معصوم بچے جو مدرسوں میں ایک سال کے لیے چھ مہینے کے لیے نکلے ہیں، ان کی ماؤں نے اپنے پیٹ پر کیسا پتھر باندھ کر بھیجا ہوگا، کیسا بھیجا ہوگا، ان کے باپ نے اپنے دل پر کیسا پتھر رکھ کر اپنے جگر کے ٹکڑے کو بھیجا ہوگا. آپ سوچ سکتے ہیں چھوٹے چھوٹے بچے مدرسوں میں، پتہ لگائیے حفظ کے لیے باقاعدہ قید رکھی گئی ہے، 7 سال سے زیادہ عمر کا نہیں ہونا. اب 7 سال کا بچہ ہمارے گھروں میں اپنی ضرورت نہیں پوری کر سکتا ہے، ایسے 7 سال کے بچے کو ایک ماں اپنے سے دور کر دیتی ہے، ایک باپ اپنے سے دور کر دیتا ہے، سوچئے اس کو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی. لیکن نہیں میرے بھائیو، یہ قربانیاں دینی پڑتی ہیں. جب یہ قربانیاں دیتی ہیں تو اسلام کے داعی تیار ہوتے ہیں، جب یہ قربانیاں دی جاتی ہیں تو اسلام کے مبلغ تیار ہوتے ہیں. آج رمضان میں حافظ صاحب آتے ہیں، تراویح پڑھاتے ہیں، بہت خوش ہوتے ہیں، لیکن اس کے پیچھے ان کو کتنی مشقتیں برداشت کرنی پڑی ہیں، کتنا بھوکا پیاسا رہ کر کے انہوں نے قرآن کا علم حاصل کیا ہے. آج ممبر پر چڑھ کر کے علماء کرام تقریر کرتے ہیں، ہم خوش ہو جاتے ہیں، لیکن کتنی قربانیاں دے کر کے اپنے آپ کو یہاں تک پہنچانے کے لیے انہوں نے تیار کیا ہوگا، کبھی آپ نے غور کیا؟ کبھی آپ نے سوچا؟ میرے بھائیو اسلام قربانیاں چاہتا ہے، اسلام قربانیاں چاہتا ہے. جہاں ہم اپنے بچوں کو اپنوں سے دور نہیں کرنا چاہتے ہیں، سماج اور معاشرے کے اندر کچھ لوگ ایسے ہیں جو اپنے جگر کے ٹکڑوں کو اللہ کے راستے میں بھیج کر کے، مدرسوں میں بھیج کر کے، کالجوں میں بھیج کر کے، اسکولوں میں بھیج کر کے، جامعات میں بھیج کر کے اسلام کا داعی اور مبلغ بنانے کی کوششیں کرتے ہیں، انہی کی محنتوں کا ثمرہ ہے کہ آج اسلام زندہ ہے. آج لوگ دین کی باتیں کرنے والے ہیں، ورنہ لوگ ترس جاتے کہ آپ کی غلطیوں پر کوئی نکیر کرنے والا نہیں ملے گا، آپ کی نیکیوں کو کوئی سراہنے والا نہیں ملے گا. اللہ کا شکر ادا کیجئے کہ ہماری جماعت میں، ہماری قوم میں ایسے علماء، دعات اور مبلغین موجود ہیں، جب بھی ضرورت پڑتی ہے اپنی قربانیوں کو، اپنی مصروفیات کو بالائے طاق رکھ کر کے جماعت کی ترقی کے لیے، عوام کی ترقی کے لیے رات دن محنت کر کے ہمیشہ سرگرم رہتے ہیں. فللہ الحمد علی ذلک. میرے بھائیو یہ بہت بڑی قربانیاں ہیں، ہم تصور نہیں کر سکتے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من سلک طریقا یلتمس فیہ علما، جو شخص کسی راستے پر چلتا ہے اور وہ علم حاصل کرنے کے لیے جاتا ہے، سہل اللہ بہ طریقا الی الجنہ، اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان بنا دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان بنا دیتا ہے. ہم علم حاصل کرنے کے لیے نکلتے ہیں، اللہ جنت کے راستے پر چلا دیتا. صحیح مسلم کی حدیث ہے، صحیح مسلم کی ایک اور حدیث ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے کسی شخص کو خیر کی طرف بلایا، آپ نے کوشش کی، آپ کی وجہ سے ایک آدمی نمازی ہو گیا، آپ نے کوشش کی، ایک آدمی آپ کی وجہ سے راہ راست پر آ گیا، صحیح دین پر آ گیا، آپ کی محنتوں کا ثمرہ یہ ہے کہ جو بھی وہ عمل کرے گا آپ کو بھی ثواب ملے گا، اس کو بھی ثواب ملے گا، اور اس کے ثواب میں کسی طرح کی کوئی کمی نہیں ہوگی.
میرے بھائیو، علم ایک ایسی چیز ہے، انسان مر جاتا ہے لیکن اس نے جو علم حاصل کیا ہے، لوگوں کو جو علم بانٹا ہے، وہ علم کبھی مرتا نہیں ہے، وہ علم کبھی ختم نہیں ہوتا ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، پیارے نبی نے فرمایا، اذا مات ابن آدم انقطع عمله، جب ابن آدم مر جاتا ہے اس کے عمل کا سلسلہ وہیں ختم ہو جاتا ہے، الا من ثلاث، مگر تین راستے سے اس کو ثواب ملتا رہتا، تین راستے سے اس کو ثواب پہنچتا رہتا ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا، صدقۃ جاریۃ، صدقے جاریہ، اس نے کوئی ایسا کام کر دیا جو صدقے جاریہ ہے۔ اب یہ ہماری مسجد ہے، 150 سال پرانی مسجد ہے، اس کو بنانے والے ہمارے درمیان نہیں ہیں، چلے گئے، لیکن انہوں نے اتنی شاندار مسجد بنائی، 150 سال سے ان کے خاتے میں ثواب پہنچ رہا ہے۔ ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں، ثواب ان کو پہنچ رہا ہے، کیوں؟ اس لیے کہ انہوں نے ہمارے لیے اتنی شاندار مسجد بنائی، اللہ کا گھر بنایا، الحمدللہ۔ بغل میں بھی تعمیری کام شروع ہو گیا ہے، ختم ہو چکا ہے لگ بھگ، اسی طریقے سے اور دوسری مسجدوں کا بھی کام چل رہا ہے۔ میرے بھائیو، جس طرح ہمارے آبا و اجداد نے 150 سال پہلے 150 سال پہلے اتنی شاندار مسجد بنائی تھی، اللہ نے ہم کو دیا ہے، ہمیں بھی چاہیے کہ ہم بھی کچھ کر کے جائیں، جس طریقے سے ہم اپنے آبا و اجداد کو یاد کرتے ہیں، ہمارے گزرنے کے بعد ہمارے بچے، ہمارے پوتے ہماری قربانیوں کو بھی یاد کریں گے اور ہمارے لیے دعائیں کریں گے۔ جب بھی بات آتی ہے دل سے دعا نکلتی ہے، اللہ ہمارے ان اسلاف کی قبروں کو نور سے بھر دے، ان کو اللہ تعالیٰ کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے جنہوں نے اتنا بڑا کام کیا۔ میرے بھائیو، آج سے 150 سال پہلے زمین سے اتنی اونچائی پر اس مسجد کا بنانا، کیا سوچ رہی ہوگی ان کی، کیا دماغ رہا ہوگا ان کا، آپ تصور نہیں کر سکتے۔ آج بڑے بڑے انجینئر ایک چیز بناتے ہیں، 10 سال کے بعد 20 سال کے بعد اس کو توڑ کر پھر دوسرا بناتے ہیں، 150 سال سے یہ مسجد ایسی ہی کھڑی ہے۔ اللہ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو قائم و دائم رکھے، اللہ تعالیٰ ان ہمارے اسلاف کی قربانیوں کو قبول فرمائے۔ تو پیارے نبی نے فرمایا کہ جب انسان مر جاتا ہے اس کے عمل کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، لیکن تین سلسلے، تین راستے ہیں، ان راستوں سے اس کو ثواب پہنچتا رہتا ہے، صدقۃً جاریۃً، صدقۂ جاریہ، جس کی مثال میں نے دی ہے، او علم ینتفع بہ، یا کوئی علم چھوڑ کر گیا ہے جس سے لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں۔ ابھی میں نے حوالہ دیا صحیح مسلم کی حدیث، امام مسلم کب کے ہیں لیکن انہوں نے حدیث اکٹھا کی، آج ہم فائدہ اٹھا رہے ہیں، ان کو ثواب پہنچ رہا ہے۔ میرے بھائیو، آپ بھی کچھ کر کے جائیں، کتابیں رکھ کر کے جائیں، کتابیں خرید کر جائیں، علماء کو تیار کر کے جائیں، حفاظ کو تیار کر کے جائیں، آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں، آپ کے ہاتھوں میں بڑی طاقت ہے، آپ کر سکتے ہیں۔ نا امید ہو کر مت بیٹھیں، ہاتھ پیر سمیٹ کر مت بیٹھیں، کھڑے ہوں، ہمت کریں، آگے بڑھیں، اللہ تعالیٰ آپ کا ساتھ دے گا، بہت کچھ کیا جا سکتا ہے۔ میرے بھائیو، رمضان کے مہینے میں ہم نے بہت ساری قربانیاں دیں، مدارس اور مکاتب کا خوب دل کھول کر آپ نے تعاون کیا، اور انہی تعاون کی وجہ سے 1 سال تک مدرسے چلتے ہیں، کتنا فائدہ پہنچتا ہوگا آپ کو، کتنا ثواب ملتا ہوگا آپ تصور نہیں کر سکتے۔ او علم ینتفع بہ، یا ایسا علم جس سے فائدہ اٹھایا جائے، او ولد صالح یدعو له، یا تیسرا راستہ جو ہے صالح اولاد جو اپنے ماں باپ کے لیے دعا کرے، اپنے بچوں کو صالح بنائیں۔ آج ہماری خواہش ہوتی ہے ہمارے گھر بچے پیدا ہوں، لیکن نہیں میرے بھائیو، ہمارے اسلاف کا طریقہ تھا، اللہ سے دعا کرتے تھے، ربی حبلی من الصالحین، اے اللہ صالح اولاد عطا، ایک ہو نیک ہو، ایک ہو لیکن نیک ہو، 10 ہوں لیکن نیک بھی نیک نہیں ہے تو کیا فائدہ ہے۔ میرے بھائیو، اپنے بچوں کو صالح بنائیں، نیک بنائیں، ماں باپ کے درد کو بچے محسوس کر سکیں، باپ کی قربانیوں کا احساس ہو، ماں کی قربانیوں کا احساس ہو۔ بچے پیدا ہوتے ہیں، بڑے ہو جاتے ہیں، ان کو احساس بھی نہیں ہوتا، کتنے لوگ، ہمارے ماں باپ نے ہمارے لیے کیا کیا، کیا کیا، ماں باپ نے تجھے اس لائق بنایا، تو بچوں کو نیک بنائیں۔ جب بھی بچے اپنے لیے دعا کریں، اپنے ماں باپ کے لیے بھی دعا کریں، رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا، اے ہمارے پروردگار، ہمارے ماں باپ کے اوپر رحم فرما جیسا اس نے بچپن میں ہمارے اوپر رحم فرمایا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے،
کہ ایک شخص مر گیا جنت میں چلا گیا، کچھ دنوں کے بعد اس کو پرموشن ہو گیا، اعلیٰ درجہ مل گیا، وہ کہتا ہے کہ اے اللہ میرا انتقال ہو چکا ہے، میں دنیا سے آ چکا ہوں، اب یہ جنت میں مجھے اور زیادہ اعلیٰ مقام کیسے ملا؟ تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے تیرے بیٹے نے تیرے لیے دعا کی تھی. اللہ اکبر، جن کے ماں باپ انتقال کر گئے ہیں آپ دعا کریں، آپ کی دعا سے آپ کے ماں باپ کا مقام جنت میں اونچا ہو جائے گا. کبھی ہمیں توفیق ہوتی ہے اپنے ماں باپ کے لیے دعائیں کرنے کی؟ پیارے نبی نے فرمایا، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے تیرے بیٹے نے، تیری اولاد نے، تیری بیٹی نے تیرے لیے دعا کی تھی، اللہ نے تیرا مقام اور اونچا کر دیا. اللہ اکبر، ہیں تو خدمت کیجئے، مر گئے تو دعا کیجئے. میرے بھائیو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ تین مقامات ہیں، یہ تین راستے ہیں، مرنے کے بعد بھی انسان کو ثواب ملتا رہتا ہے. صدقہ جاریہ کرنا، علم چھوڑ کر جانا، اور صالح اولاد چھوڑ کر جانا جو آپ کے مرنے کے بعد آپ کے لیے دعا کرے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں فضل العالم علی العابد کفضل اولادناکم. ایک عالم کی فضیلت، ایک عابد کی فضیلت. عابد کسے کہتے ہیں؟ عبادت کرنے والا. آپ سب لوگ عبادت کرنے والے ہیں، تو ایک عالم جو عبادت کرتا ہے اس کے پاس علم بھی ہے، عبادت بھی ہے، دو چیزیں ہیں. لیکن ایک عام آدمی ہے، عبادت کرتا ہے لیکن علم نہیں ہے، فرق ہے نا دونوں میں، عالم اور عابد. ہمارے نبی نے فرمایا فضل العالم علی العابد کفضل علی ادناکم. ایک عالم کی فضیلت ایک عابد کے اوپر ایسے ہے جیسے میری فضیلت تمہارے ایک ادنا آدمی پر. ادنا آدمی کے مقابل میں نبی کا مقام کتنا اونچا ہے، عام لوگوں کے مقابل میں عالم کا مقام اتنا اونچا ہے. ہم نے اس مقام کو سمجھا؟ ہم نے اس مقام کو محسوس کیا؟ یہ کس کے لیے ہیں حدیثیں؟ ہمارے اور آپ کے لیے. اس کو محسوس کیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک آدمی جو اللہ کی طرف لوگوں کو بلاتا ہے، ہدایت کی طرف بلاتا ہے، ان اللہ و ملائکتہ و اہل السماء والارض لیصلون. اللہ تعالیٰ بھی، اس کے فرشتے بھی، آسمان والے بھی، زمین والے بھی، یہاں تک کہ سوراخوں میں رہنے والی چونٹیاں اور پانی میں رہنے والی مچھلیاں بھی، یہ سب کی سب دعائیں کرتے ہیں اس شخص کے لیے جو لوگوں کو ہدایت کی طرف بلاتا ہے. اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، فرشتے رحمتوں کی دعا کرتے ہیں، کیڑے مکوڑے زمین اور آسمان کے تمام کی تمام مخلوقات ایسے معلم الخیر کے لیے دعائیں کرتی ہے، یہاں تک کہ چونٹیاں بلوں میں، سوراخوں میں، اور مچھلیاں پانیوں میں ایسے عالم کے لیے جو لوگوں کی طرف بلانے والا ہو دعائیں کرتی ہیں. تو کیا ہم ان چونٹیوں سے، ان مچھلیوں سے بھی بدتر ہو گئے ہیں؟ ہم ان کے لیے دعائیں نہیں کر سکتے ہیں؟ ہم ان کا تعاون نہیں کر سکتے ہیں؟ ہم ان کی مدد نہیں کر سکتے ہیں؟ ہم ان کے لیے آگے بڑھنے کی دعائیں نہیں کر سکتے ہیں؟ ہم ان کے درد کو محسوس نہیں کر سکتے ہیں؟ ایک عالم کا مقام، ایک ہادی کا مقام جس کو چونٹیوں نے محسوس کیا، جس کو زمین کے تمام مخلوقات نے محسوس کیا، ہمیں کتنا محسوس کرنا چاہیے؟ یہ ہے عالم کا مقام و مرتبہ. میرے بھائیو، یہ تو علم دین کی بات ہوئی. کوئی بھی علم، کوئی بھی علم. آپ کسی ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، کتنا ادب کے ساتھ بیٹھتے ہیں، وہ جو کچھ بھی مشورہ دیتا ہے آپ کتنا غور سے سنتے ہیں. کیوں؟ کیا آپ اس ڈاکٹر کی عزت کرتے ہیں؟ اس کے علم کی قدر کرتے ہیں، اس کے نالج کی، اس کی ڈگری کی. کیوں؟ اس لیے کہ وہ آپ کے جسم کی اصلاح کرتا ہے. ایک ڈاکٹر جو آپ کے جسم کی اصلاح کرتا ہے، آپ اس کے سامنے کتنا باادب ہو کر بیٹھتے ہیں، اونچی آواز میں گفتگو نہیں کرتے ہیں، ٹھیک اس سے بھی زیادہ ایک عالم کے پاس بیٹھ کر کے اس کی بات غور سے سنیے، دل کی دنیا بدل جائے. وہ آپ کے جسم کی اصلاح کرتا ہے، اور یہ عالم آپ کے عقیدے کی اصلاح کرتا ہے. کسی کے پاس بھی آپ جاتے ہیں تو ہر علم کی اہمیت ہے. علم حاصل کرنا، علم کسی کے پاس آ جائے تو اس کا مقام بڑھ جاتا ہے. حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے واقعے میں اللہ تعالیٰ نے ہدہد کا واقعہ بیان کیا. ہدہد، حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام نے پوری دنیا پر حکومت کی، تمام مخلوقات پر، انسان، جنات، جانور، پرندوں پر بھی حکومت کی. حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا کیا بات ہے، ہدہد دکھائی نہیں دے رہا. تھوڑی دیر کے بعد ہدہد آیا. حضرت سلیمان نے کہا اگر اچھی خبر لایا ہے تو ٹھیک، ورنہ ہدہد کو بہت سزا دوں گا، اس کو قتل ہی کر دوں گا. ہدہد نے کہا سلیمان، میں ایک ایسی بات لے کر کے آیا ہوں جو آپ کو بھی معلوم نہیں. اللہ اکبر،
علم آنے سے انسان کو کتنی ہمت ہو جاتی ہے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے جنات کو انسان کو بولنے کی ہمت نہیں تھی۔ پڑھیے قرآن مجید، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، حضرت سلیمان علیہ السلام اپنی کرسی پر بیٹھے ہوئے تھے، کرسی پر بیٹھے ہوئے تھے، انتقال ہو گیا، کسی کو معلوم نہیں پڑا، کسی نے پوچھا بھی نہیں، روب و دبدبا کا عالم یہ تھا۔ سلیمان علیہ السلام انتقال کر گئے، کسی کو معلوم نہیں پڑا، کتنے دنوں تک رہے ہوں گے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ سلیمان علیہ السلام جس کرسی پر بیٹھے تھے اس کرسی میں گھن لگ گیا، اور وہ گھن لگنے کی وجہ سے کرسی کا جو پایا تھا وہ ٹوٹ گیا۔ اس کے بعد جب سلیمان علیہ السلام گر پڑے تب لوگوں کو معلوم ہوا کہ سلیمان کا انتقال ہو گیا۔ اللہ اکبر، کرسی میں کب گھن لگا ہوگا، کب کرسی گری ہوگی، کسی نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے سامنے بولنے کی جرات نہیں کی۔ لیکن ایک ہدہد جب اس کے پاس علم آیا، کہا سلیمان ایسی خبر لے کر آیا ہوں آپ کو بھی معلوم ہے۔ کہا کیا لایا؟ کہا ایک ایسی بستی سے آ رہا ہوں وہاں کے لوگ سورج کی پوجا کرتے ہیں اور وہاں ایک عورت حکومت کرتی ہے، پرندوں کو بھی معلوم تھا کہ اللہ کے علاوہ کسی کی عبادت نہیں کی جاتی ہے، اور حکومت کرنا عورتوں کا کام نہیں ہے، مردوں کا کام ہے۔ بہرحال اس واقعے میں زیادہ نہیں جانا چاہتا۔ اللہ تعالیٰ نے الکلب المعلم، الکلب المعدب، وہ کتا جس کو ٹرینڈ کیا جائے، جس کے پاس علم آ جائے، اس کا بھی مقام بڑھ جاتا ہے۔ اللہ نے فرمایا ایسا کتا اگر شکار کرے تو اس کا کھانا جائز ہے، عام کتا اگر شکار کرتا ہے تو جائز نہیں ہے، لیکن الکلب المعلم، سکھایا ہوا، ٹرینڈ کیا ہوا کتا۔ ہمارے گھروں میں لوگ، بہت سارے لوگ مچھلیاں پالتے ہیں، طوطے پالتے ہیں، جانور پالتے ہیں۔ طوطا جب بولتا ہے تو اس کے بولنے سے اس کی اہمیت کتنی بڑھ جاتی ہے، طوطوں کی قیمت لاکھوں میں پہنچ گئی۔ میرے بھائیو، علم حاصل کرو، علم کی بڑی اہمیت۔ اپنے بچوں کو اعلیٰ قسم کی تعلیم دو، عالم بناؤ، حافظ بناؤ، ڈاکٹر بناؤ، انجینئر بناؤ، وکیل بناؤ، کچھ بھی بناؤ، بچوں کو پڑھاؤ۔ اور یہ نہیں نام کے لیے SLC پڑھ لیا، سند مل گئی، سرٹیفکیٹ میں نہیں، بچوں کو اعلیٰ تعلیم دو۔ یہ اسپیشلائزیشن کا دور ہے، تعلیم کا دور نہیں ہے، تعلیم اب ہر انسان کے پاس ہو گیا۔ آپ کو کتنی مہارت ہے، آپ کس مقام پر پہنچے ہوئے ہیں، جس کیٹیگری میں آپ ہیں اس کیٹیگری میں تمام لوگوں کے اوپر آپ جانے کی کوشش کریں، تب آپ کی اہمیت ہوگی، تب آپ کا مقام و مرتبہ بلند ہوگا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ایک واقعے سے میں آپ کو ایک ذہن دینا چاہتا ہوں، ایک تحریک بتانا چاہتا ہوں۔ غزوہ بدر کے موقع پر مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فتح نصیب فرمائی، 70 لوگوں کو لوگوں نے قتل کیا اور 70 لوگوں کو قیدی بنایا۔ 70 لوگ جو قیدی تھے ان کو پکڑ کر کے رسیوں میں باندھ کر کے مدینہ لایا گیا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشورہ کیا کہ ان کے ساتھ کیا کیا جائے، مختلف قسم کے مشورے آئے۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کا مشورہ تھا کہ اے اللہ کے رسول، یہ ہمارے اپنے ہیں، ان کو فدیہ لے کر چھوڑ دیا جائے۔ اللہ کے رسول نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے اس مشورے کو تسلیم کر لیا۔ بہت تفصیل میں نہیں جانا تھا ہوں۔ لوگ لاتے، فدیہ دیتے، اپنے قیدی کو لے کر چلے جاتے۔ کچھ قیدی ایسے باقی بچے جن کے رشتہ داروں کے پاس دینے کے لیے فدیہ نہیں تھا، ان کے پاس مال نہیں تھا۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، کون ہیں؟ دشمن ہیں۔ کہاں آئے تھے؟ لڑنے کے لیے آئے تھے۔ کس کے خلاف؟ اسلام کے خلاف۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے کہا کہ ہم تم کو بھی چھوڑ دیں گے، لیکن تم میں سے جو آدمی پڑھا لکھا ہے ہماری قوم کے 10 بچوں کو پڑھنا لکھنا سکھا دے۔ اللہ اکبر، دشمن سے آپ معاہدہ کر رہے ہیں، جو آپ سے لڑنے کے لیے آئے تھے، جنہوں نے اسلام کے خلاف جنگ کی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارے بچوں کو لکھنا پڑھنا سکھا دیں، ہم آپ کو بھی چھوڑ دیں گے۔ اس سے علم کی اہمیت کا پتہ لگا سکتے ہیں۔ میرے بھائیوں، ہمیں چاہیے کہ علم کی اہمیت کو سمجھیں، آپ پڑھیں، بچوں کو پڑھائیں، آپ خود بھی تعلیم حاصل کریں۔ آج جمعہ ہے، اگلے جمعہ کو ہمارے یہاں پارلیمانی انتخابات ہونے والے ہیں۔ سب کو شاید معلوم بھی نہیں ہوگا، ہم بہت غافل رہتے ہیں۔ میرے بھائیو، ہم جس ملک میں رہتے ہیں یہ جمہوری ملک ہے، انسان کے ایک ایک ووٹ کی بڑی اہمیت ہے۔ ایک ووٹ سے آپ کا امیدوار جیت سکتا ہے، ایک ووٹ نہ ہونے کی وجہ سے ایک امیدوار ہار سکتا ہے۔ لیکن ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم صرف اس مسئلے میں پڑے رہتے ہیں، ووٹ دینا جائز ہے کہ ناجائز،
اور دینا حلال ہے کہ حرام، اس وقت ہم اس میں پڑے رہتے ہیں، وقت پر ہم کو جا کر ووٹ دے دینا چاہیے اور صحیح نمائندے کو ووٹ دینا چاہیے۔ بہت سارے مسلمانوں کو، بہت سارے لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ اپنے ووٹ کو بیچ دیتے ہیں، پیسے لے کر کے ووٹ نہیں دیتے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ آپ صحیح امیدوار کو منتخب کریں، کیوں؟ اس لیے کہ یہ جو نمائندے جاتے ہیں اسمبلی میں ہوں یا پارلیمنٹ میں ہوں، یہی آپ کے نمائندے، انہی کی تعداد کی بنیاد پر قانون بنتا ہے، انہی کی تعداد کی بنیاد پر فیصلے ہوتے ہیں۔ آج جن لوگوں کی میجارٹی ہے، وہ میجارٹی کی وجہ سے ہمارے اوپر کتنا ظلم کر رہے ہیں، آپ ووٹ دینا نہیں دینا اس چکر میں پڑے ہیں، ہماری کتنی مسجدوں کو منہدم کر دیا گیا، آپ ووٹ دینا یا نہیں دینا اس میں پڑے ہوئے ہیں، ہمارے کتنے مدرسوں کو بند کر دیا گیا، آپ ووٹ دینا نہیں دینا اس میں پڑے ہوئے ہیں، کتنے لوگوں کو اٹھا کر جیل میں ڈال دیا گیا، آپ ہمیشہ اس میں پڑے رہتے کرنا نہیں کرنا۔ میرے بھائیو، ہم جس ملک میں رہتے ہیں یہ جمہوری ملک ہے، یہاں پر ہم کو ووٹ دینے کا اختیار ہے، آپ کے ایک ووٹ کی وہی اہمیت ہے جو ہندوستان کے سب سے بڑے آدمی کے ووٹ کی اہمیت ہے۔ اپنے ووٹ کے پاور کو سمجھیں، ہم ہندوستان کی تاریخ بدل سکتے ہیں، ہم ہندوستان کی تاریخ بدل سکتے ہیں، اور ہمارے اسلاف نے ایسا کر کے دکھایا۔ پچھلے بار اسمبلی انتخابات میں بیداری آئی، الحمدللہ تمام لوگوں نے ووٹ کیا، نتیجہ کیا ہوا؟ ایک ایسی حکومت آئی جس نے سب کے ساتھ حسن سلوک کا، سب کے ساتھ عدل و انصاف کا معاملہ کیا۔ اور ہم جانتے ہیں کچھ مسائل ہیں، کچھ مسائل ہیں اور رہیں گے بھی، لیکن چھوٹے چھوٹے مسائل کو ہمیں برداشت کر کے بڑے بڑے مسائل کو ختم کرنے کی فکر کرنی چاہیے۔ یہ ایسا مسئلہ نہیں ہے کہ ہم لوگوں پر تنقید کر کے اور مسائل میں الجھیں۔ آج ہمارے سامنے ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، ہمارے وجود کا مسئلہ ہے، ہمارے دستور کا مسئلہ ہے، ہمارے قانون کا مسئلہ ہے۔ ہو سکتا ہے آج آپ کو ووٹ دینے کا اختیار ہے، ہو سکتا ہے کل یہ اختیار آپ سے چھین لیا جائے۔ آج حالات بہت گمبھیر ہیں، بہت سنگین ہیں، لیکن جن لوگوں کے اوپر ضرب نہیں پڑی ہے وہ اس بات کو محسوس نہیں کرتے ہیں۔ میرے بھائیو، اللہ نہ کرے کہ وہ وقت آئے کہ ہم اپنا کھل کر کے، آج جو ہم یہ گفتگو کر رہے ہیں میرے بھائیو، دستور کی بنیاد پر کر رہے ہیں۔ جس دن دستور نہیں رہے گا اس دن ہم کچھ نہیں کر سکیں گے، ہم ایک دوسرے سے بات نہیں کر سکیں گے، ایک دوسرے کو کنوینس نہیں کر سکیں گے۔ میرے بھائیو، اس کو معمولی نہ سمجھیں، آپ خود بھی ووٹ ڈالیں، اپنے دوست و احباب کو بھی، اپنے گھر والوں کو بھی ووٹ ڈالنے کی ترغیب دلائیں۔ اتفاق ایسا ہے، جمعہ کا دن ہے، ہو سکتا ہے جمعہ کے بعد بھیڑ زیادہ ہو جائے، اور عام طور پر ہوتا ہے، آپ اس کا انتظار نہ کریں، اول وقت میں کام کرنے کی کوشش کریں، 7 بجے صبح پولنگ بوتھ پر پہنچ جائیں، آپ اپنے ووٹ کا حق رائے دہی کا استعمال کریں، جس کو آپ مناسب سمجھتے ہیں آپ اس کو ووٹ دیں، لیکن ووٹ ضرور دیں، اپنے ووٹ کو ضائع نہ کریں، ورنہ آپ کو بعد میں پچھتانا پڑے گا۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو عزت کی زندگی اور عزت کی موت نصیب فرمائے۔ اللہ ہمارے اس شہر کو امن کا شہر بنا دے، ہماری اس ریاست کو امن کی ریاست بنا دے۔ اللہ ہمارے ملک کی حفاظت فرمائے، اللہ تبارک و تعالی ہمارے ملک کی باغ ڈور ایسے لوگوں کے ہاتھوں میں عطا فرمائے جو ہر ایک کے ساتھ عدل و انصاف کرنے والے ہوں۔ اے اللہ، ظالم حکومتوں سے ہمیں نجات دے دے مولا۔ اے اللہ، اللہم لا تسلط علینا من لا يرحمنا، اللہم لا تسلط علینا من لا يرحمنا، اللہم لا تسلط علینا من لا يرحمنا۔ میرے بھائیو، یہ دعا ہے، اللہم لا تسلط علینا من لا يرحمنا۔ اے اللہ، ہمارے اوپر ایسے لوگوں کو مت حکمراں بنا جو ہمارے اوپر رحم نہ کرے۔ اے اللہ، ایسے لوگوں کو حکمرانی عطا کر جو ہر ایک کے ساتھ عدل و انصاف کریں۔ ہمارا یہ ملک، یہاں ہر مذہب کے لوگ رہتے ہیں، ہر برادری کے لوگ رہتے ہیں، اور جو قانون ہے اس میں ہر مذہب اور ہر برادری کو حق دیا گیا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم سب کی کوششوں کو قبول فرمائے۔ آمین۔ الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفر ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا، من یهده اللہ فلا مضل له ومن یضلله فلا هادی له، واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، اما بعد۔
فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم ولا تجعلنا منهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر وأقيموا الصلاة